بسم اللہ الرحمن الرحیم. غزوہ احد کے بہت سارے واقعات تھے. آخر میں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبل احد کی گھاٹی میں پہنچ گئے تو مشرکین نے ابو سفیان اور خالد بن ولید کی قیادت میں حملہ کر دیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ اکرام کی جماعت نے لڑ کر انہیں پہاڑ سے نیچے اترنے پر مجبور کر دیا. اس کے بعد مشرکین مکہ واپس جانے کی تیاریوں میں مشغول ہو گئے. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں ان مسلمانوں میں تھا جو گھاٹی سے باہر آ گئے تھے. میں نے دیکھا کہ مشرکین مسلمان شہدہ کا مسئلہ کر رہے ہیں. پھر آگے بڑھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ایک مشرق جو بھاری برکم زرہ میں ملبوس تھا شہیدوں کے درمیان سے گزر رہا ہے اور کہتا جا رہا ہے کہ کٹی ہوئی بکریوں کی طرح ڈھیر ہو گئے. ایک مسلمان اس کی راہ تک رہا تھا, وہ بھی ذرا پہنے ہوا تھا. میں چند قدم اور آگے بڑھ کر اس کے پیچھے ہو لیا. کافی ڈیل ڈول میں اس سے بہتر تھا. میں انتظار کرنے لگا. تھوڑی دیر میں ان کا آمنا سامنا ہو گیا. مسلمان نے ایسی تلوار ماری کہ وہ پاؤں تک کاٹتی ہوئی چلی گئی. مسلمان نے چہرہ کھولا اور مجھ سے کہا کہ وہ کعب کیسی رہی. میں ابو دجانہ ہوں. جبل احد کی گھاٹی میں حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ معراج سے اپنی ڈھال میں پانی بھر کر لائے. معراج پتھر میں بنا ہوا وہ گڑھا ہوتا ہے, اس میں زیادہ پانی آ سکتا ہو. بہرحال پانی خدمت اقدس نے پیش کیا. آپ نے اسے پیا تو نہیں کیونکہ اس میں بو تھی, البتہ اپنے چہرے کا خون دھو لیا اور اسے سر پر ڈالا. حضرت سہل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ زخم دھو رہی تھیں اور حضرت علی ڈھال سے پانی بہا رہے تھے. جب بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ پانی کے سبب خون بہتا ہی جا رہا ہے تو انہوں نے چٹائی کا ایک ٹکڑا لیا اور اسے جلا کر چپکا دیا, اس سے خون رک گیا. اسی دوران حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ شیریں اور خوش ذائقہ پانی لائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نوش فرمایا اور دعائے خیر دی. وما علینا الا البلاغ.